الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاضربوا فوق الأعناق. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. يا من يشفع عند حطبة طه، اشفع لنا يا أوجه الشفعاء. نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصال. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، خالق کائنات کا بے حد شکر، اسی کا احسان، اسی کی کرم نوازی اور اسی کی مہربانی ہے جس نے حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دامن سے ہمیں وابستہ فرمایا، اور آج ہم حضور علیہ الصلات والسلام سے عقیدت اور محبت کی بنا پر اور خاص کر اس عنوان کے تحت جمع ہوئے ہیں. گستاخ نبی کی یہی ہے سزا، سر تن سے جدا، سر تن سے جدا. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سچی غلامی اور ان سے حقیقتاً ہم سب کو وفا نصیب فرمائے. خالق کائنات نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر جس عظیم الشان کتاب کا نزول فرمایا، جو کتاب نور ہے اور جو اس سے اپنے آپ کو وابستہ حقیقی معنوں میں کرتا ہے اسے بھی نور عطا کیا جاتا ہے. چنانچہ اس لاریب کتاب کے اندر خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، اذ یوحی ربک الی الملائکۃ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. یہ اس موقع پر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ جب رب العالمین نے فرشتوں کو وحی کی اور ارشاد فرمایا کہ اے ملائکہ، میں تمہارے ساتھ ہوں، فثبتوا الذین آمنوا، اور اے گروہ ملائکہ تم مسلمانوں کی مدد پر پہنچو اور انہیں ثابت قدم رکھو. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی مدد کے لیے فرشتے نازل ہوئے ہیں اور یہ بدر کا میدان ہے. خالق کائنات کیا ارشاد فرماتا ہے کہ ملائکہ کو جو کام سپرد کیا گیا ہے یہ وہ کام ہے کہ پہلے صحابہ علیہ رضوان اس کام کے لیے تیار ہیں، اور جو کام صحابہ علیہ رضوان کر رہے ہیں وہی کام خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے کہ فرشتوں، تمہیں جو کام کرنا ہے وہ کیا کام کرنا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کا کلام ارشاد فرماتا ہے، فضربوا فوق الاعناق، کہ اے فرشتوں، جب تمہارا نزول ہوا اور جب تم وہاں پہنچو گے تو تم نے کیا کرنا ہے؟ گویا خالق کائنات یہ فرما رہا ہے کہ فرشتوں، تم نے یہ کرنا ہے کہ فضربوا فوق الاعناق، کہ میرے محبوب کے جو گستاخ ہیں ان کا سر جو ہے یہ تن سے جدا کر دینا.
فضربو تم نے مارنا ہے فوق الاعناق ان کی گردنوں کے اوپر مارنا ہے ان کے سر کو تن سے جدا کر دینا ہے. قرآن مجید فرقان حمید تو یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ جب نبی پاک علیہ السلام کی شان میں کوئی گستاخی یا بے ادبی کرنے والا ہو دین کی حدود پار کرنے والا ہو اسلام سے دشمنی رکھنے والا ہو تو خالق کائنات نے فیصلہ کرتے ہوئے فرمایا فضربو فوق الاعناق کہ ان کی گردنوں کو تن سے جدا کر دو اور ان کی گردنوں پر مارو اور فرمایا وَضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ اور انہیں ہر طرف مار مار کے گویا قرآن فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو. اس کا سبب کیا ہے کہ ان کی گردنوں کو ان کے تن سے جدا کرنا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے خود ہی ارشاد فرمایا کہ اس کا سبب کیا ہے کہ ان کے ساتھ یہ انتقام لیا جائے گا یہ بدلہ لیا جائے گا. محبوب کے صحابہ تو یہی کام کرتے تھے وہ تو جہاد کے لیے تیار تھے. آج نوری مخلوق کا نزول ہو رہا ہے اور یہ نوری مخلوق کس لیے نازل ہو رہے ہیں یہ نوری فرشتے کیوں اتر رہے ہیں. فرمایا فضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بانهم شاقوا الله ورسوله. یہ ان کی جو گردنیں تن سے جدا کرنی ہیں فرشتوں اس کا سبب یہ ہے ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ شَاقُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں. اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرنے والا رسول اللہ کی شان میں بے ادبی اور گستاخی کرنے والا اس کے بارے میں تو قرآن مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمایا کہ اب یہ دنیا میں زندہ رہنے کے حقدار نہیں ہو سکتے. ان کی گردنوں کو تن سے جدا کرنا ہوگا. خالق کائنات نے یہ فیصلہ کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت رفعت بلندی شان شوکت کا کیا کہنا. مستدرک الحاکم کی روایت ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ فرمایا گیا ہے کہ اے آدم اگر میں اپنے محبوب کو نہ بھیجتا تو میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا جن کے لیے یہ ساری کائنات بنائی گئی ہے اور جن کے نام سے یہ لہل و نہار چمک رہے ہیں چاندنی روشنی دے رہی ہے نعمتوں کے انبار لگائے گئے ہیں. یہ سب قصر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام کی برکتیں ہیں. علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہو نہ یہ نام تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو ہو نہ یہ نام تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو چمنے دار بلبل کا ترنم بھی نہ ہو یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو ہم بھی نہ ہو یہ ساقی جب نہ ہو تو پھر میں بھی نہ ہو اور ہم بھی نہ ہو. اور مزید ارشاد فرماتے ہیں آگے بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو. اور صرف یہی نہیں آگے علامہ اقبال کیا فرماتے ہیں کہ خیمائے افلاک کا استاد اسی نام سے ہے نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے یہ جو پہاڑ اپنی جگہ پر مضبوطی سے قائم ہے یہ جو آسمان بغیر کسی پلر کے ثابت ہے یہ دنیا جو قائم ہے یا رسول اللہ یہ آپ کے نام سے دنیا کی رونق آباد ہیں. اگر آپ کا نام نہ ہو تو دنیا بھی نہ ہو اور اس کی رونقیں بھی نہ ہو. پوری کائنات کو جس کے لیے سجایا گیا ہے وہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات ہے. اور سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت نے کیا خوب فرمایا کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہاں ہے یہ پوری کائنات کی یہ جان ہے رسول اللہ اگر یہ نہ ہو تو کچھ بھی نہ ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی اور بے ادبی جب کرنے لگے تو خالق کائنات نے فرشتوں کی فوج کو بھیج دیا اور فرشتے کیا کام کرتے ہیں قرآن اس کی گواہی دیتا ہے فضربوا فوق الاعناق
کہ اے فرشتو آج تم اس کام پر مامور ہو جاؤ جس کام پر میرے محبوب کے فدائی مامور ہوتے ہیں اور وہ کام کیا ہے کہ جو نبی پاک علیہ السلام کی گستاخی کرے جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے تم اس کا سر تن سے جدا کر دو قرآن مجید فرقان حمید نے یہ فیصلہ دے دیا خالق کائنات نے ارشاد فرما دیا جب لوگ نور قرآن سے